तथा आईआईटी जेई की तैयारी के लिए कोटा जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि श्री साई इंटर कॉलेज में है कोटा की बेस्ट फैकल्टीज। एडमिशन्स ओपन फॉर इंटर कॉलेज स्टूडेंट्स। विजिट ब्रांच 1 लखपेराबाग नियर आकाश पैलेस एंड ब्रांच 2 बड़ी नियर शांति पैलेस बाराबंकी और कॉल 8874667588। سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد مگر 57 ملک اس کے اوپر قابو نہیں پا سکتے اور وہ ہمیشہ جو ہے شکر دے دیتا ہے اس کا سبب یہ ہے کہ یہودی سارے متحد ہے مسلمان جو ہے ان میں آپس میں اختلاف سال دو اگر ترقی دے رہا ہے تو ہندو مسلم بھی آپس میں متحد رہے سیاسی متحد رہے اتحاد ان میں یونٹی ہو اور یہی ہندوستان کی تاریخ رہی ہے کہ یہاں جو ہے ہمیشہ اتحاد رہا ہے یونٹی رہی ہے اور ہندوستان بالکل گلدستے کے مانند ہے جس میں ہر طرح کا پھول ہے اور جس میں ہر پھول جو ہے وہ یہاں پر امپورٹینس رکھتا ہے اور اپنی یہاں پر اہمیت رکھتا ہے تو اس لیے وہ گلدستہ باقی رہنا چاہیے اور خاص طور سے ہمیں تاکہ یہ جو مسلمان بھی آپ متحد رہیں کیونکہ جو لڑانے والے ہوتے ہیں وہ اسلام کے دشمن ہیں اسلام کے صحیح جو ماننے والے نہیں ہیں اسلام کے دوست نہیں ہیں اسی طرح سے ہمارے ملک کی ترقی بھی اسی میں ہے کہ سب کے سب متحد رہے سب میں اتحاد ہے سب میں یونٹی رہے جو لڑواتا ہے وہ دوست نہیں ہوتا دشمن ہوتا ہے اسی طرح سے جو ہندو مسلم کا لڑوائے تو وہ بھی ہندوستان کا دشمن ہے جو شیعہ سنی لڑوائے وہ بھی اسلام کا دشمن ہے یہ ہمارا پیغام ہے اسی پیغام کو ہم لے کے پورے دوسرے پھیلاتے ہیں کہ آپس میں یونٹی رہے آپس میں اتحاد رہے آپس میں محبت رہے اسی میں ہمارے ملک کی بھلائی تھی ملک کی ترقی ہے ہماری مسلمان ترقی کرے گا تو ہندوستان کی ترقی ہوگی ہندوستان ترقی کرے گا تو مسلمان کی ترقی ہوگی دونوں ایک دوسرے کے جوڑ ہے اور دونوں ایک دوسرے جڑے ہوئے ہیں یہ اگر تصور ہے تو ہندوستان کی بھی بھلائی ہے مسلمانوں کی بھی بھلائی ہے یہی ہمارا پیغام رہتا ہے ہندوستان ہمارا وطن ہے ہندوستان میں ہماری زندگی ہے ہندوستان میں رہنا ہے ہندوستان میں مرنا ہے اور ہمیں کوئی دوسرا ملک جو ہے وہ ہندوستان میں رہنا پسند نہیں ہے اسی لیے رہتے ہیں اسی لیے ہمارا وطن ہے اپنے بچوں کا بھوشیہ کتنے میں بیچیں گے آپ کیا قیمت لگائیں گے ایک بوتل شراب ایک بری گیہوں ریڈیو ٹی وی ایک ساری یا 2-4 ہزار روپے سوچ لیجئے کیونکہ پھر آ رہے ہیں وہ کچھ امیدوار آپ کا ووٹ خریدنے یاد رکھیے آج جو آپ کا ووٹ خریدے گا وہ کل آپ کو بیچے گا اس بار ایک بات طے کر کہ جو بھی امیدوار ہمارا ووٹ خریدنے کی کوشش کرے گا اسے تو ہم ہرگز ووٹ نہیں دیں گے اپنے دیش کا سودا اپنے بچوں کے بھوشیہ کا سودا ہم ہرگز نہیں کریں گے سچے کو چنیں گے اچھے کو چنیں گے جے ہند